بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق آسمان اور رات کے وقت آنے والے کی قسم وما أدراك ما الطارق اور تم کو کیا معلوم کہ رات کے وقت آنے والا کیا ہے النجم الثاقب وہ تارہ ہے چمکنے والا ان کل نفس لما علیہا حافظ کہ کوئی متنفس نہیں جس پر نگہبان مقرر نہیں تو انسان کو دیکھنا چاہیے کہ وہ کاہے سے پیدا ہوا ہے خلق من ماء دافق وہ اچھلتے ہوئے پانی سے پیدا ہوا ہے یخرج من بین الصلب والترائب جو پیٹھ اور سینے کے بیچ میں سے نکلتا ہے إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ بے شک خدا اس کے اعادے یعنی پھر پیدا کرنے پر قادر ہے يَوْمَ تُبْلَى السَّرَائِرُ جس دن دلوں کے بھید جانچے جائیں گے فَمَا لَهُ مِن تو انسان کی کچھ پیش نہ چل سکے گی اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا والسماء ذات الرجع آسمان کی قسم جو مہ برساتا ہے والارض ذات الصدع اور زمین کی قسم جو پھٹ جاتی ہے انہو لقول فصل کہ یہ کلام حق کو باطل سے جدا کرنے والا ہے وما هو بالهزل اور بیہودہ بات نہیں انہم یکیدون کیدا یہ لوگ تو اپنی تدبیروں میں لگ رہے ہیں وَأَكِيدُ كَيْدًا اور ہم اپنی تدبیر کر رہے ہیں فَمَهِّلِ الْكَافِرِينَ أَمْهِلْهُمْ رُوَيْدًا تو تم کافروں کو مہلت دو بس چند روز ہی مہلت دو